سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العظيم. كل الحمد لله ہماری سورہ محمد مکمل ہو گئی, اس کے بعد آج سورہ فتح سے آغاز کیا جا رہا ہے. سورہ فتح جس وقت نازل ہوئی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آج مجھ پر ایک ایسی سورت نازل ہوئی ہے کہ جو دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ مجھے محبوب ہے. اور ایک روایت میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ آج رات مجھ پر ایک ایسی سورت نازل ہوئی ہے کہ جو سورت مجھے ان تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہے جن پر سورج طلوع ہوتا ہے. اس کا مفہوم بھی یہی ہے کہ دنیا اور دنیا کے اندر کی جتنی چیزیں ہیں ان سب سے زیادہ یہ سورت محبوب ہے. اس سورت میں اللہ تبارک و تعالی نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح مکہ کی بشارت دی, اسی طریقے سے فتح خیبر کی بشارت دی گئی, اسی طریقے سے بیت رضوان کا اس میں تذکرہ ہے, اور آخر سورت میں اللہ تعالی نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے اوصاف کو بیان کیا ہے. اس سورت کا پس منظر اور شان نزول کیا ہے یہ جاننا ضروری ہے, کیونکہ پوری سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے صلح حدیبیہ سے متعلق جو ہے احکامات بیان فرمائے ہیں. اس لیے پس منظر کو جان لیں گے تو پھر سورت کا سمجھنا آسان ہو جائے گا. اس کا پس منظر اور شان نزول یہ لکھا ہے کہ مسلمان مکہ المکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ آگے, اور مدینہ طیبہ آنے کے بعد پھر مسلسل قریش کے ساتھ جنگیں رہیں, قریش کے ساتھ لڑائیاں رہیں, جس کی وجہ سے مسلمانوں کے لیے خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بیت اللہ کی زیارت کرنا مشکل ہو گیا, اور مسلمان ہجرت کے بعد ابھی تک جو ہے وہ 6 سال تقریباً گزر جاتے ہیں, ابھی تک وہ مکہ المکرمہ نہیں جا سکتے ہیں. مکہ المکرمہ جا کر بیت اللہ کا طواف کریں, بیت اللہ کی زیارت کریں, عمرہ کریں, یہ وہ نہیں کر پائے تھے. تو اچانک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ذیقعدہ کے مہینے میں, سن 6 ہجری ذیقعدہ کے مہینے میں آپ نے خواب دیکھا. خواب میں آپ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ مکہ المکرمہ میں داخل ہوئے اور بیت اللہ کا طواف کیا. طواف کرنے کے بعد آپ اور آپ کے ساتھی حلق کروا رہے ہیں, بال کٹوا رہے ہیں. جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خواب دیکھا, صبح کو آپ نے یہ خواب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے سامنے بیان کیا. اور نبی کا خواب سچا ہوتا ہے, نبی کا خواب وحی ہوتا ہے, جیسا نبی نے دیکھا ہے ویسا ہی جو ہے وہ ہوتا ہے. جب آپ نے یہ خواب بیان کیا, 6 سال ہو گئے تھے بیت اللہ کی زیارت کیے ہوئے, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے دل کے جذبات جو ہیں وہ ابھر آئے. خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ چاہت ہو رہی تھی کہ بیت اللہ کی زیارت کریں, اس لیے کہ جس وقت آپ ہجرت کر کے مدینہ طیبہ کی طرف جا رہے تھے اور آخری وہ مقام جہاں سے کعبۃ اللہ پر نظر پڑتی تھی, اس وقت آپ نے مڑ کر جو ہے کعبۃ اللہ کی طرف دیکھا, اور دیکھنے کے بعد آپ نے اس وقت مکہ کی سرزمین کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا, یا ارض مکہ انک احب البلاد الیہ, اے مکہ کی سرزمین تو مجھے تمام شہروں میں سب سے زیادہ محبوب تھی, لیکن کیا کروں, آج تیرے رہنے والوں نے میرا یہاں رہنا دوبر کر دیا اور مجھے یہاں سے نکلنے پر مجبور کر دیا. آپ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے اور آپ پھر آگے کا سفر آپ نے شروع کر دیا. اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی اور آپ کو تسلی دی, ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد,
कि बेशक वो ज़ात जिसने आप पर कुरान उतारा है, जिसने आपको कुरान अता किया है, वो आपको दोबारा मक्का वापस लाएगी लौटा कर, फिर आप आओगे मक्का में दाखिल होंगे। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ये ख्वाब देखा, आपके जज्बात भी और सहाबा इकराम के जज्बात भी उभर आए कि अब हमें चलना चाहिए। सहाबा ने कहा, या रसूलल्लाह जब आपने ख्वाब देखा है तो हमें चलना चाहिए, फिर तैयारी करनी चाहिए। आपने फरमाया ठीक है, तैयारी करो। सहाबा इकराम ने तैयारी कर ली, आम ऐलान भी कर दिया गया मदीना मुनव्वरा के आसपास में कि जो हमारे साथ चलना चाहता है चले, तैयारी कर ले। तकरीबन 1400 के करीब, 1400 और 1500 के बीच में जो है सहाबा किराम की तादाद हो गई और उन्होंने एहराम बांध लिया। ज़ुल्हुलैफ़ा में आकर एहराम बांधा खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबा किराम ने भी, और ज़रूरत का सामान कुछ साथ ले लिया, कुछ जो है थोड़े बहुत हथियार तलवार वगैरह जो वो सफ़र में साथ रखा करते थे वो भी ले ली। उसके साथ ही रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदी जो है वो ले ली, यानी कुर्बानी के कुछ जानवर भी साथ में ले लिए, ताकि लोगों को, मक्का वालों को ये महसूस हो और ये पता चले कि ये खाली उमरा करने के लिए आ रहे हैं, इनका कोई और इरादा नहीं है। जब आप अपने इस मुख्तसर से काफ़िले के साथ मदीना मुनव्वरा से चले मक्का की तरफ और मक्का के करीब पहुंचने वाले थे कि मक्का वालों को पता चल गया और उन्होंने रास्ता रोकने की कोशिश की, हज़रत खालिद इब्ने वलीद जो अभी हज़रत नहीं बने थे, अभी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नहीं बने थे, वो कुछ लोगों को लेकर जो है एक रास्ता रोकने के लिए आ गए एक मकाम पर, और किसी ने आकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया कि मक्का वालों को आपके सफ़र का पता चल गया है और उन्होंने फला मकाम पर बैठकर कसमें खाई हैं कि आपको मक्का के अंदर दाखिल नहीं होने दिया जाएगा और आपका रास्ता भी रोका जा रहा है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ता बदल लिया, दूसरे रास्ते से आप चल पड़े, जो दुश्वार गुजार रास्ता था, घाटियों से गुजरते हुए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्कतुल मुकर्रमा के बिल्कुल करीब हुदैबिया के मकाम पर आप पहुँच गए, और हुदैबिया का कुछ हिस्सा हुदूद हरम में आता है, कुछ हिस्सा हुदूद हरम से बाहर है। वहां जब आप पहुंच गए, आपकी ऊंटनी वहां बैठ गई, ऊंटनी ने आगे चलने से इनकार कर दिया। उठाया जाता है ऊंटनी को, लेकिन वो आगे चलने के लिए तैयार नहीं होती है। सहाबा इकराम कहते हैं, आज इसको क्या हो गया, ये तो चलती थी, आज नहीं चल रही है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी आदत जो है इस तरह की नहीं है, लेकिन जरूर इसको कोई रोक रहा है, और इसको वही जात रोक रही है जिसने अब्रहा के लश्कर को रोका था, हाथी वालों के लश्कर को रोका था, उसी ज़ात ने इसको रोक लिया है। और फिर आपने फरमाया कि आज मक्का वाले आकर सिला रहमी की बुनियाद पर जो भी बात मुझसे करेंगे, मैं वो सुनने के लिए तैयार हूँ, और बैतुल्ला की अजमत और हुरमत के हवाले से जो भी बात वो मुझसे करेंगे, मैं उसके लिए तैयार हूँ, यह आपने कहा। उसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मक्का वालों के दरमियान सफारत का सिलसिला शुरू होता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि उमर, आप जाओ और जाकर मक्का वालों को ये बता दो कि हमारा इरादा सिर्फ उमरा करने का है, उमरा करके हम वापस हो जाएंगे, हम यहाँ रुकेंगे नहीं, उमरा करेंगे वापस निकल जाएंगे। हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका हुक्म सर आँखों पर, लेकिन मक्का वालों के साथ आपको मालूम है कि मेरी कितनी दुश्मनी है और मेरा वहाँ कोई हिमायती भी नहीं है, तो मैं अगर वहाँ जाऊँगा तो फिर लड़ना पड़ेगा, फिर क्या होगा आप जानते हैं, इसलिए मेरी राय ये है कि आप उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेजें, इसलिए कि मक्का वाले उनसे मोहब्बत भी करते हैं और पहले से उनसे मोहब्बत करते हैं और ये नरम मिजाज भी हैं, आप इनको भेज दीजिए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सफ़ीर बनाकर भेजा कि आप जाओ और जाकर इनसे कह दो कि हमारा इरादा सिर्फ उमरा करने का है, उमरा करेंगे और हम वापस चले जाएँगे और हमारा कोई इरादा नहीं है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ़ ले गए और मक्कतुल मुकर्रमा में अपने किसी रिश्तेदार की हिमायत में, पनाह में दाखिल हुए। जैसे ही मक्का पहुँचे,
تو کسی نے یہ کہا کہ آپ کا یہ ازار تہمت اتنا اوپر کیوں ہے، اس کو ذرا نیچے کر لو. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہاکذا یفعل حبیبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح ازار اور تہمت رکھے ہوئے دیکھا ہے اور وہ ایسا ہی کرتے ہیں، اس لیے میں اس کو نیچے نہیں کر سکتا ہوں. ایک بات یاد رکھیں، آج ہم اس میں بڑی کوتاہی کرتے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد اور آپ کا فرمان اور آپ کا طریقہ کار یہ ہے کہ ازار مرد کا تہمت ہو پاجامہ ہو وہ ٹخنے سے اوپر رہنا چاہیے، ٹخنے سے نیچے رکھنے کی اجازت نہیں ہے، بلکہ اس کے اوپر آپ نے وعیدیں ارشاد فرمائی ہے. آپ نے ارشاد فرمایا، ابو داود شریف کی روایت ہے، ان اللہ تعالی لا يقبل الصلاة رجل مسبل ازارہ، کہ جو آدمی ٹخنے سے نیچے اپنا ازار پاجامہ تہمت یا پینٹ وغیرہ جو بھی پہنا ہے اس کو رکھتا ہے تو اس کی نماز کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتے ہیں. ایک روایت میں آپ نے ارشاد فرمایا لا ينظر اللہ تعالی یوم القیامت الی من جر ازارہ خیلا، کہ جو شخص اپنا ازار تکبر کے طور پر ٹخنے سے نیچے رکھتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی طرف نظر رحمت نہیں فرمائیں گے. ایک روایت میں آپ نے فرمایا ما اسفل من الکعبین فہو فی النار، کہ پاجامے کا جو حصہ ٹخنے سے نیچے ہو وہ جہنم میں جانے کے زیادہ لائق ہے، وہ جہنم کے اندر جلے گا، جہنم میں جائے گا. اسی طریقے سے آپ نے اس کی حد بیان کی کہ نصف پنڈلی تک جو ہے وہ ہونا چاہیے، اور نصف پنڈلی اور ٹخنے کے بیچ کا جو حصہ ہے یہ جائز حصہ ہے، اس میں کسی جگہ بھی رکھ سکتے ہیں، ٹخنے سے نیچے رکھنا جائز نہیں اور نصف پنڈلی سے اوپر بھی نہیں ہونا چاہیے. تو نصف پنڈلی اوپر کی حد ہے اور نیچے کی حد ٹخنا ہے، ٹخنے سے نیچے رکھنے کی اجازت نہیں ہے، ہمیں اس طرف دھیان دینا چاہیے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جواب دیا کہ میں نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے دیکھا ہے، لہٰذا آپ ایسا کرتے تھے میں بھی ایسا ہی کروں گا، اس کو میں نیچے نہیں کر سکتا ہوں. اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرداروں سے ملاقات کی اور ان سے بتایا، تو انہوں نے یہ کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئیں اور آ کر طواف کریں، عمرہ کریں، ہم ان کو اجازت نہیں دے سکتے ہیں. البتہ آپ آئے ہو، اگر آپ طواف کرنا چاہتے ہو، آپ عمرہ کرنا چاہتے ہو، آپ کو اجازت ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ میں کیسے عمرہ کر سکتا ہوں جبکہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ لوگوں نے روک رکھا ہے، ان کے بغیر میں کیسے عمرہ کروں گا، میں کیسے طواف کروں گا. اس طرح عمرہ کرنے اور طواف کرنے سے انکار کر دیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. ادھر مکہ والوں کی طرف سے کچھ لوگ جو ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بات چیت کے لیے پہنچے، ان میں سے عروہ ابن مسعود الثقفی یہ بھی آیا اور یہ آ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر رہا تھا. بات کے دوران یہ دیکھ رہا تھا، نوٹ کر رہا تھا کہ آپ کے صحابہ آپ کے ساتھ کیا معاملہ کرتے ہیں، صحابہ کی جانساری اور محبت کا بھی یہ اندازہ لگا رہا تھا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرمانے لگے، وضو کا پانی جیسے ہی نیچے گرنے لگتا ہے صحابہ اکرام ہاتھ اپنا نیچے کر لیتے ہیں اور اس کو زمین پر نہیں گرنے دیتے ہیں، اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں اور لینے کے بعد اپنے چہروں کے ساتھ مل رہے ہیں، اپنے جسم پر مل رہے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ناک صاف کرتے ہیں، اس جو ہے ریزش کو بھی نیچے نہیں گرنے دیتے ہیں بلکہ اس کو بھی لے لیتے ہیں. اسی طریقے سے آپ کے بال مبارک گرنے لگتے ہیں، ان کو بھی نیچے نہیں گرنے دیتے ہیں، لے لیتے ہیں. اور عروہ ابن مسعود الثقفی بات کرتے ہوئے اپنا ہاتھ آپ کی داڑھی کی طرف بار بار لے رہا تھا، حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے ہاتھ کو پکڑا اور جھٹکا اس کو، کہا کہ یہ ناپاک ہاتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی کی طرف جا رہا ہے. اس نے یہ ساری باتیں دیکھی، اس کے بعد یہ واپس آیا، اس نے آ کر مکہ والوں سے کہا کہ یاد رکھو میں قیصر کے دربار میں بھی گیا ہوں، میں کسرا کے دربار میں گیا ہوں، میں نجاشی کے دربار میں گیا ہوں، میں نے وہاں ان کے ساتھیوں کو دیکھا ہے، لیکن جو ساتھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں ایسے ساتھی میں نے نہیں دیکھے. وہ تو ان پر جان نثار کرنے کے لیے، جان نشاور کرنے کے لیے تیار ہے، اپنی جانیں دینے کے لیے تیار ہے، وہ تو ان کے وضو کا پانی نیچے نہیں گرنے دیتے ہیں، تو وہ جان دے دیں گے لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. اس لیے ہمارے لیے مناسب نہیں ہے کہ ہم ان کا راستہ روکے، ان کو آنے دے. یہ اس نے کہا، لیکن مکہ والوں نے اس کی بات کو بھی نہیں مانا. اور ادھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روک لیا اور یہ خبر مشہور کر دی کہ ان کو شہید کر دیا گیا. یہ خبر
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کیکر کے درخت کے نیچے تشریف فرما ہوئے. صحابہ اکرام بھی آپ کے سامنے سب کے سب آپ کے ارد گرد آ کر بیٹھ گئے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے اور آپ فرما رہے تھے کہ مکہ والوں نے بہت غلط کیا, ہمارے سفیر عثمان کو انہوں نے شہید کر دیا. حالانکہ سفیروں کو شہید کرنا, ان کو قتل کرنا, یہ کہیں پر بھی زیبا نہیں دیتا ہے. اس لیے کہ اگر قاصد ہی کو شہید کر دیا جائے گا پھر تو بالکل فتنہ اور فساد ہی برپا ہوگا, پھر آپس میں کوئی بات ہی نہیں ہو سکتی ہے, کون کس کے اوپر اعتماد کرے گا. آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے, آپ کے صحابہ اکرام کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہو گئے. اس کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک ہم عثمان کے خون کا بدلہ نہیں لے لیں گے تب تک واپس نہیں جائیں گے. سارے صحابہ نے ہاں کیا اور اس کے بعد آپ کے دست مبارک پر بیعت کرنے لگے. 1400 صحابہ نے آپ کے دست مبارک پر بیعت کی کہ ہم عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کا بدلہ لیے بغیر یہاں سے واپس نہیں جائیں گے. آخر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک, اپنا بایاں ہاتھ لیا اور آپ نے فرمایا کہ عثمان یہاں نہیں ہے, اگر عثمان ہوتا وہ بھی بیعت کرتا, یہ عثمان کا ہاتھ ہے, اس کو اوپر رکھا اور فرمایا کہ عثمان کی طرف سے میں بیعت کر رہا ہوں. حالانکہ یہ خبر غلط تھی لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی بتایا نہیں گیا تھا اللہ کی طرف سے کہ یہ خبر غلط ہے, اس لیے آپ نے بیعت لے لی. اور اس بیعت کا بھی تذکرہ اسی صورت کے اندر آ رہا ہے کہ یہ اس درخت کا بھی تذکرہ آ گیا, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ, کہ اللہ راضی ہو گیا ان ایمان والوں سے کہ جو آپ سے بیعت کر رہے تھے درخت کے نیچے. صحابہ اکرام نے بیعت کر لی. اس کے بعد یہ پتا چلا کہ نہیں, عثمان کو شہید نہیں کیا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی صحابہ کی اس جان نثاری کو دیکھنا چاہتے تھے اور اپنی رضا کا ان کے لیے اعلان کرنا چاہتے تھے, اس لیے اللہ نے پہلے نہیں بتایا, ورنہ اللہ پہلے بھی بتا سکتا تھا. اب پتہ چل گیا کہ عثمان صحیح سالم ہیں, ان کو شہید نہیں کیا گیا ہے. اس کے بعد پھر مکہ والوں کی طرف سے دوبارہ سلسلہ شروع ہوتا ہے اور سہیل ابن عمر, یہ سردار ہے سہیل ابن عمر, اس کو مکہ والے بات چیت کرنے کے لیے بھیجتے ہیں کچھ ساتھیوں کے ساتھ. جیسے ہی سہیل ابن عمر کو آتے ہوئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو آپ نے دیکھتے ہی اس کے نام سے نیک فال لے لی. آپ نے فرمایا اللہ نے ہمارا معاملہ سہل کر دیا, اللہ نے ہمارا معاملہ سہل کر دیا, ہمارے لیے معاملہ آسان ہو گیا. سہیل ابن عمر آیا اور آنے کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کی پیشکش کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے, میں صلح کرنے کے لیے تیار ہوں. اس کے بعد صلح نامہ لکھا جانے لگا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے صلح نامہ لکھنے کے لیے ارشاد فرمایا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھنے کے لیے حاضر ہو گئے. آپ نے فرمایا لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے آپ نے ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھو, تو بلکہ اس سے پہلے جو صلح کا عنوان ہے وہ اوپر لکھا گیا اور بسم اللہ نیچے, اوپر عنوان لکھا گیا ھذا ما صالح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سہیل بن عمر, کہ یہ وہ صلح نامہ ہے کہ جس میں مصالحت کی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سہیل ابن عمر سے. یہ لکھا گیا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا. اس پر اعتراض کیا سہیل ابن عمر نے کہ یہاں آپ نے جو لکھا کہ ھذا ما صالح محمد الرسول اللہ, آپ کو ہم رسول اللہ تو مانتے نہیں ہیں, یہاں لکھیے محمد ابن عبد اللہ, یہ لکھیے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے, جیسے سہیل کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے علی اس کو مٹا دو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ میں نہیں مٹا سکتا ہوں, میں اس کو نہیں مٹا سکتا ہوں, رسول اللہ کے لفظ کو میں مٹاؤں. یہ ناز کا انداز تھا, انکار نہیں تھا آپ کے حکم کا بلکہ ناز کا انداز تھا. اس سے بھی سہیل ابن عمر جو ہے وہ سبق لے رہا تھا کہ کتنی محبت ہے صحابہ کرام کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے. آپ نے فرمایا کہ تم نہیں مٹاتے ہو, بتاؤ کہاں لکھا ہوا ہے, میں مٹاتا ہوں. پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح نامے کو اپنے ہاتھ میں لیا اور آپ نے اس کو مٹا دیا اور فرمایا کہ اب لکھو ھذا ما صالح محمد بن عبد اللہ سہیل بن عمر, یہ لکھو. یہ لکھا گیا. اس کے بعد اب مضمون لکھنا تھا آگے, تو اس کے لیے آپ نے فرمایا کہ لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھنے لگے، تب تک سہیل ابن عمر جلدی سے بولا کہ نہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رحمان اور رحیم کو ہم نہیں مانتے ہیں، ہمارا وہی طریقہ جو پرانا تھا زمانہ جہلیت والا، اسی طریقے کے مطابق بسمک اللہم یہ لکھا کرتے تھے، یہی لکھو بسمک اللہم۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، جیسے یہ کہہ رہے ہیں ویسے ہی لکھو، بسمک اللہم یہی لکھو۔ ہمارے لیے یہی تعلیم ہے، ہم جب بھی کوئی بات لکھیں تو پورا بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع میں لکھنا چاہیے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جتنے خطوط عجمی بادشاہوں کی طرف بھیجے تھے، ان سب کی ابتدا آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پورا لکھا تھا۔ بعض لوگ خالی بسم اللہ لکھ دیتے ہیں، بسمہ تعالیٰ لکھ دیتے ہیں، وہ طریقہ سنت کے خلاف ہے۔ سنت طریقہ یہ ہے، ہم کسی کی طرف کوئی خط لکھ رہے ہیں، کچھ بھی لکھ رہے ہیں، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پورا لکھنا چاہیے۔ تو آپ نے اس موقع پر فرمایا ٹھیک ہے، جیسے یہ کہہ رہے ہیں ویسے ہی لکھو۔ اس کے بعد پھر اب صلح کے جو شرائط تھی، جو دفعات تھیں، ان کو لکھنا شروع کیا گیا۔ ان میں سب سے پہلی دفعہ یہ لکھی گئی کہ اس بات پر صلح ہوتی ہے کہ 10 سال تک ہم آپس میں لڑیں گے نہیں، جنگ بندی رہے گی، نہ ہم مکہ والوں کے ساتھ لڑیں گے نہ مکہ والے ہمارے ساتھ لڑیں گے، 10 سال تک جنگ بندی جو ہے یہ لکھی گئی، یہ لکھ لیا گیا۔ اس کے بعد دوسری دفعہ یہ لکھوائی گئی کہ اگر مکہ سے کوئی آدمی مسلمان ہو کر وہ مدینہ طیبہ چلا جاتا ہے تو مسلمان اس کو واپس کریں گے، مسلمان اس کو وہاں رہنے نہیں دیں گے، واپس کریں گے، جو بھی ادھر سے جائے گا اس کو واپس کیا جائے گا۔ اور اگر مدینہ سے کوئی آدمی مسلمانوں سے ناراض ہو کر، جو مسلمان تھا اور ناراض ہو کر وہ آ جاتا ہے مکہ والوں کے پاس، تو مکہ والے اس کو واپس نہیں کریں گے۔ بڑی جو ہے وہ کڑی شرط تھی یہ کہ مسلمان کو تو واپس کرنا پڑے گا، اور ادھر سے کوئی چلا جائے مکہ، مکہ والے اس کو واپس نہیں کریں گے۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، اس بات کو بھی آپ نے تسلیم کر لیا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے دل پر تو ایسے تھا جیسے چھریاں چل رہی ہوں، اس طریقے سے ان کو لگ رہا تھا، بہت بھاری ان کے لیے یہ صلح گزر رہی تھی۔ اسی طریقے سے اس صلح کے اندر یہ بھی دفعات جو ہے وہ لکھی گئی کہ مسلمان آئندہ اس سال واپس جائیں گے، اس سال ان کو عمرے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اس سال واپس چلے جائیں گے، اگلے سال یہ آئیں گے اور 3 دن تک یہاں قیام کریں گے، اور اپنے ساتھ صرف ضرورت کا سامان لائیں گے، اور تھوڑا بہت جو سفر میں لگتا ہے ایسے ہتھیار ساتھ لائیں گے، باقی ہتھیار ساتھ لے کر نہیں آئیں گے، تیار ہو کر اس طریقے سے نہیں آئیں گے، اور 3 دن میں عمرہ کر کے واپس چلے جائیں گے، یہاں رکیں گے نہیں، یہ بھی لکھا گیا۔ اس کے علاوہ اور کچھ دفعات جو ہے وہ لکھی گئیں، ابھی یہ دفعات لکھی ہی جا رہی تھی کہ اتنی دیر میں سہیل ابن عمر، اس کا بیٹا جو ہے وہ مسلمان ہو کر آ جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ آیا تو اب دفعات کے مطابق اس کو واپس کرنا پڑا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ابھی تو یہ مکمل نہیں ہوا ہے صلح نامہ، لیکن سہیل ابن عمر کہنے لگا نہیں، یہ بات لکھی جا چکی ہے، اس لیے اس کو واپس کرنا پڑے گا۔ صحابہ اکرام کے لیے یہ بھی بہت بھاری گزر رہا تھا کہ ایک مسلمان کو ہم اپنے ساتھ نہیں لے جا پا رہے ہیں، اس کو واپس کرنا پڑ رہا ہے، اور وہ بھی وہاں سے دعائی دے رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ مسلمانوں اچھا مجھے واپس کر رہے ہو، پھر ان کے پاس بھیج رہے ہو، یہ تو مجھ پر ظلم ڈھائیں گے، پتہ نہیں کیا کیا کریں گے۔ صحابہ اکرام سب کچھ یہ برداشت کر رہے تھے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری دفعات جو ہے مکمل ہو گئی، صلح نامہ لکھا گیا۔ اس کے بعد حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا بالکل ہم حق پر ہیں۔ پھر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہمارے مقتولین جنت میں جانے والے نہیں ہیں اور ان کے مقتولین دوزخ میں جانے والے نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا بالکل یہی ہے۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے نہیں کہا تھا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ ہم جا کر عمرہ کر رہے ہیں، حلق کروا رہے ہیں، سر مڈا رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں بالکل یہی میں نے دیکھا تھا اور میں نے بتایا، لیکن ایک بات یاد رکھو، کیا میں نے یہ بھی کہا تھا کہ اسی سال یہ بات ہوگی؟ تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہاں یہ آپ نے نہیں کہا تھا۔ تو آپ نے فرمایا کہ ہوگا، یہ اس سال نہیں ہوگا اگلے سال ہوگا، اگلے سال نہیں ہوگا اس سے اگلے سال ہوگا، ہوگا ضرور، لیکن اللہ کے یہاں وہ وقت متعین ہے، کون سا وقت ہے وہ میں بھی نہیں جانتا ہوں۔
उसके बाद फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वापस आ गए और यही बातें फिर सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कही। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी खामोश रहे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ से ये बात नहीं कर रहे हैं। आपने ये भी फरमाया था कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ और अल्लाह की मदद मेरे साथ है, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, अल्लाह की मदद मेरे साथ है, मैं अल्लाह की नाफरमानी नहीं करता हूँ, ये जवाब आपने दिया। उसके बाद आपने सहाबा किराम को हुक्म दिया कि अब तो उमरा हम नहीं कर सकेंगे, दफ़ात में ये बात लिखी जा चुकी है, हमें यहाँ से वापस जाना है, लिहाजा अपनी कुर्बानियाँ करो, जानवर ज़िबा करो और सर मुंडाओ, अहराम खोलो और वापस चलो। आपने इरशाद फरमाया, सहाबा किराम उठे नहीं। दूसरी मरतबा आपने फिर कहा, इतना गम था सहाबा किराम को कि वो नहीं हिम्मत कर सके। तीसरी मरतबा आपने फिर इरशाद फरमाया, फिर सहाबा किराम नहीं उठे। अब आप खुद परेशान हो गए कि ये मान ही नहीं रहे हैं। आप तशरीफ़ लाए, जो आपके लिए वो खेमा लगाया गया था उसमें आप तशरीफ़ लाए, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपके साथ थी, आपने उनके सामने इस बात का जिक्र किया, तज़किरा किया कि मैं इनको कह रहा हूँ कि ये जानवर ज़िबा करें और सर मुंडाएं, लेकिन ये मान ही नहीं रहे हैं। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस वक्त इनको गम है, गम की वजह से ये हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं। इस वक्त तरीका ये है, मेरी राय ये है कि आप खुद निकले, अपने जानवर को ज़िबा करें, अपना सर मुंडाएं। जब आप ऐसा करेंगे आपको देखकर सब ये करने लग जाएंगे। आपने इसी बात पर अमल किया। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस वक्त उम्मत को संभाला। अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फ़रमाए, अल्लाह उनकी कब्र पर करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए। आप निकले, आपने अपने जानवर मंगवाए, उनको ज़िबा किया, उसके बाद आपने सर मुंडाया। सहाबा किराम ने जब देखा तो सहाबा किराम को आप यकीन हो गया कि अब हम उमरा नहीं कर सकते। अब तक उन्हें लग रहा था कि शायद कोई सूरत निकल आए, इसलिए उन्होंने भी फिर जानवर ज़िबा किए और सर मुंडाए और उसके बाद वापस आने लगे। तो रास्ते में कुराउल गुमैम के मकाम पर आप पहुँचे, वहाँ पर ये सूरत नाजिल होती है और फिर आपने ये सूरत पढ़कर जो है सहाबा किराम को सुनाई। इसमें पहला लफ्ज़ ये था, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, कि बेशक हमने आपको फतह मुबीन अता कर दी है। यही सुलह हुदैबिया बाद में फतह मक्का का पेश खेमा साबित होती है और मक्का फतह होता है और इस्लाम के अंदर लोग जो है वो दाखिल होना शुरू होते हैं। ये जो दफ़ात लिखी गई थी उसमें एक दफ़ा छूट गई, वो ये भी थी कि अब जो कबीला जिसके साथ रहना चाहे उसको आम इजाज़त है, मक्का वालों के साथ रहना चाहे तो उनके साथ जाए और मदीना वालों के साथ रहना चाहे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, मुसलमानों के साथ उनका साथ दे, कोई किसी को रोक नहीं सकता है। उसके बाद फिर राहें खुल गई और लोग जो बड़ी तादाद के अंदर इस्लाम के अंदर दाखिल होने लगे, लेकिन ये जो सुलह हुदैबिया थी यही उसका पेश खीमा बनती है। इंशाअल्लाह इससे आगे कल पढ़ेंगे, कल शुरू करेंगे। अल्लाह तबारक व ताला हमें अपनी किताब की समझ और फहम अता फ़रमाए, अल्लाह इसके मुताबिक अमल की तौफीक अता फ़रमाए, अल्लाह हमें अमाल सालिहा की तौफीक अता फ़रमाए, बुरे अमाल से अल्लाह हमारी नस्लों की हिफाजत फ़रमाए। सुबहानल्लाहि बिहम्दिही सुबहानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका वनशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता वनस्तग़फिरुका वनतूबु इलैका।